بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میں ہوں آپ کا میزبان مراد علی شاہ. حاضر ہوں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. آج بھائی بارش ہے اور بارش کا تیسرا دن ہے اور بھائی محلے میں چاول پک رہے. پروگرام ہے گرم گرم, لوگ آئیں گے کھائیں گے, دکھائیں گے آپ لوگوں کو. جتنے بھی لوگ کھڑے ہوئے یہ خدمت والے, یہ دیکھیں کوئی چاول ایشو کر رہا ہے کوئی پانی. دوبارہ دے رہا یہ دوبارہ چاول آ گئے. اصل روچی روڑی ہے گھر میں گھر میں ہروڑے والے لگا سارو جو کھڑے لگا برابر ہو مزے اکڑ ساڑو کرنا اللہ دے نصیب کا استاد جی دے استاد جی چھٹی دے رہے اسکول. ہاں سرکاری چھٹی دا ہاں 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 چھٹی آنے مکان والا بڑے پہ انتظاری دا پروگرام ستام اور تلیو کنا پا عمریلا ارالا بارک دیشی او دا ډېر غټ کار دی. ښه بیا زنانو دپاره خو ډېر غټ محنت دی عمره کولو. الله دې په خپل دربار کې قبول او منظوره کړي نور دا خیرات دی هم ښه دا دې هم الله منظور کړي. بھائی باقی لوگ آ گئے صدر علی. ہاں اوپر جو اس کے لیے کجورا پمایا کجورا اخرے کہ ظالمانو مرے میں وہ چشولا دم پہ پناہ پہ ورکا ویڈو دبا شاہی بھائی کجور ہے ماشاء اللہ. دیکھیں آپ کا لب بہت بہترین کھجور ہے. اب دیکھیں یہ بھائی لے کے آئے ہوئے بھائی عمرہ کرنے کے لیے گئے ہیں, یہ ساتھ میں لے کے آئے کھجور اس کو کھائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں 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 بہت ہی زیادہ میٹھا ہے بھائی, بہت اسپیشل شہر سے آیا ہو بھائی مدینہ سے. ارے جی روڑا کا نا روڑا والا مجمع کی سورے بھائی بھائی ان لوگوں نے کھانا کھا لیا اور جانے لگے. میرے منہ میں کھجور ہے, کھجور کھا رہا ہوں بھائی. بھائی یہ بھی دعوت پہ آئے ہوئے بچہ بن سوار کے ماشاء اللہ. ارے کہ سنگے باران والے باران خوا لے یار بھی اختیار در والی دی ساڑھے دی کی گی ہاں ساڑھے سوٹ بوٹ پہن کے آ گیا بھائی بچہ. اس کو بھی دعوت پہ آنا تھا بھائی سردی کے موسم میں بن کے آ گیا. یار مجھے جو کھڑے لگا پہنا جا رہے جس نے کھانا کھا لیا وہ نکلنے والے کام کر وہ بھائی جا رہا اور یہ باقی لوگ آ گئے بیٹھ گئے بھائی ان کے لیے بھی چاول آئیں گے اور چاول کھا کے اٹھیں گے. سردی کا موسم ہے, بارش بھی شروع ہے بھائی اور گرم گرم چاول ہے بھائی. سبحان اللہ ان کے لیے بھائی پروگرام بن رہا جا رہا ہے چاول. یہ بھائی پہلے پانی اور کھجور دیا جا رہا ہے. دیکھیں یہ جتنے بھی لوگ آئے ہیں سب کے تقسیم ہو رہے بھائی کھجور اور پانی. یہ بھائی بچوں اور بڑوں کو سب کو پانی اور کھجور دیا جا رہا ہے اور اس کے بعد کھانا کھلایا جائے گا. یہ میں اجرے میں بیٹھا ہوں بالکل سامنے اور یہ لوگ بھی ساتھ میں بیٹھے ہیں. ہمارے لیے بھی چاول آ گئے اور ہم چاول کھائیں گے. بسم اللہ کے ہاں
سردی کا موسم ہو اور ساتھ میں بارش ہو اور گرم گرم چاول ہو. الحمدللہ بھائی الحمدللہ. کہیں گے چاولوں کو شروع کرو بسم اللہ کے. یہ پکانے والا استاد اتنا میٹھا نہیں ہے مگر سبحان اللہ چاول میٹھے. اور سر خبر ہی کہو کر وارس کا کہا دیجیے وارس کا کہا یوٹیوب کے خبر ہے بند ہاں دیجیے تو سر چرو ہوا چلو چپی لا پا اور میٹھے بھی بنایا ہوا ہے بہت میٹھے میں ماشاء اللہ ماشاء اللہ روڑا لگا گھر میں گرما جو کم کر بھائی لوگوں نے اور ہم نے بھی کھانا کھا لیا اور یہ بھائی اٹھ گئے سارے باقی لوگ آئیں گے وہ کھانا کھائیں گے اور میں تو بھائی چلنے لگا اس لیے کہ سردی بھی اور بارش بھی میرا تو کام ہو گیا بھائی ویڈیو بھی بن گئی اور پیٹ کا کام بھی ہو گیا ابھی چلیں گے گھر. یہ باقی لوگ آ رہے ہیں بھائی کھانا کھانے کے لیے. یہ بھائی ہم لوگ اجڑے سے باہر آ گئے اور یہ دیکھیں بھائی موسم بھی تھوڑا سا بدلی ہو گیا بارش رک گیا بھائی یہ دیکھیں. اور انشاءاللہ آج کا بارش ہے. ہلو کو روڈ ہے مکھڑ جا چپ چپ کیوں لگے آئے ہزاردہ کیا نہیں روڈ ہے اخرے مکھڑا روڑا بس یہ بھائی میں محلے میں گھوم رہا ہوں اور یہ دیکھے چاول لے کے آ رہے ہیں اور یہ میرا بیٹا ہے بھائی بول نہیں سکتا بارش بہت زیادہ ہو چکا ہے. یہ ماشاء اللہ بھائی گاڑی کھڑی ہوئی ہے اور بھائی پانی بھی آیا ہوا اوپر سے یہ دیکھ آؤ کرنا دا ٹول یار رس سی گی دا چودھری گیا دائی نے ٹپا ٹپا کر یہ بھائی سارا پانی آ رہا ہے سارا جگہ پانی پانی یہ پورا دکان پانی سے بھرا ہوا ہے بھائی اور یہ گاڑی کھڑی ہوئی گاڑی کے پاس ہونر آئی تھی کیا نا ہاں یہ شکر ہے بھائی گاڑی کے اوپر پانی نہیں آ رہا نہیں تو میں جدھر کھڑا ہوں ادھر تو ابھی بھی پانی آ رہا ہے بارش رکنے کے بعد بھی. اللہ خیر کرے بارش رکوائے بھائی. اور بارش کے ساتھ بہت زیادہ ٹپکنے لگی ہے دیکھ جیسے بارش ختم ہوگا تو بھائی اس کے لیے کچھ پروگرام کریں گے دیکھیں زمین پہ دیکھیں ٹپ ٹپ کر کے پانی آ رہے. اور یہ میرا بیٹ ہے شہزاد بول نہیں سکتا گونگا.
پروگرام کو ختم کر دیں، ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ، چاہیں گے اجازت، اللہ حافظ۔